बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे कंटेंट राइटिंग कोर्स के बैच 4 का आज 6 लेक्चर होने जा रहा है। इससे पहले आप 5 लेक्चर कंप्लीट कर चुके हो और 5 लेक्चर कंप्लीट करने का मतलब ये है कि आपको एक अदद प्रोफेशनल राइटिंग जो जिस भी एरिया में आप जाना चाहते हो उसके बेसिक थिंग्स आपको आ चुकी हैं। अब आपका अगला स्टेप है कि आपने जो चीज़ सीखी है अब आपने उसके लिए अपने क्लाइंट्स को ढूंढना है। जितनी बेसिक चीज़ें और जितनी इन्फॉर्मेशन थी वो मैंने आपको इससे पहले 5 लेक्चर्स में दे दी है। अब आपका काम क्या है, आपने अब उस सीखी हुई चीज़ को मज़ीद सर्चेस कर के अपने अंदर एक एक्सपीरियंस पैदा करना है, अपना पोर्टफोलियो बनाना है। आपने अब क्लाइंट तलाश करने हैं और क्लाइंट को अपना पोर्टफोलियो दिखाना है और क्लाइंट को आपने हायर करने की कोशिश करनी है। अब आज के हमारा लेक्चर की आउटलाइन की तरफ चलते हैं। हमारे आज के कोर्स की आउटलाइन है हाउ एंड वेयर फ्रॉम वी गेट क्लाइंट्स। हमने अपने क्लाइंट्स को कहाँ से और कैसे हायर करना है, ये सारा कुछ आज मैं डिटेल से आज की वीडियो में आपको बताऊंगी। और इसी हवाले से हमारा लेक्चर भी हमारा असाइनमेंट्स भी होगी। और इस आज की असाइनमेंट्स उन लोगों के लिए चैलेंज है जो कि वाकई ही कंटेंट राइटिंग कोर्स में एक प्रोफेशनल लेके उसे चलना चाहते हैं प्रोफेशनली। तो आज की असाइनमेंट जिस बंदे ने कर ली तो समझे वो कामयाब हो गया। ठीक है। अच्छा, हाउ एंड वेयर फ्रॉम वी गेट क्लाइंट, अगर हम कहाँ से अच्छे क्लाइंट सर्च कर सकते हैं। इससे पहले जो है मेरे पास कुछ चीज़ें कल की अधूरी रह गई हुई हैं, तो मुझे एक दो स्टूडेंट्स के अलावा किसी ने इस बात की तरफ पॉइंट आउट भी नहीं किया। तो मैं यहाँ पे आपको बताती चलूँ कि कुछ लोगों को लगता है कि वो लिख सकते हैं, बल्कि ये समझ लें कि कंटेंट राइटर्स जो हैं दो तरह की कैटेगरीज के होते हैं। एक वो लोग जिनके पास नेचुरल एबिलिटी है, वो उन्हें चाहे विरासत में मिली है या फिर उन्हें गॉड गिफ्टेड है। दूसरा वो जो इस मैदान में तबाज़माई करता है, यानी कि स्ट्रगल से लिखता है। दोनों तरह के राइटर्स हैं। अब पहला जो बंदा है, आप ये सोचें कि आप अपने लिखने की सलाहियत में किस तरह से बेहतरी ला सकते हैं। अगर आपको लिखने के लिए स्ट्रगल नहीं करनी पड़ती है, इरादा करते हैं रवानी से लिखने लगते हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है क्योंकि आप गॉड गिफ्टेड हैं। इस सूरत में ना सिर्फ आपको ज़्यादा लिखना चाहिए बल्कि सलाहियत और महारत पैदा करते रहना चाहिए। इसमें आपको कुछ टिप्स मैं देना चाहूँगी जो आपके लिखने के लिए जो है बहुत हेल्पफुल होंगी, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि पहले हम ये राइटिंग वाला जो है ना सारा सिनेरियो कंप्लीट कर लें, उसके बाद हम जो है आते हैं इसकी तरफ, इसके क्लाइंट को हायर करने की तरफ। वो भी हम आज की ही लेक्चर में करेंगे, लेकिन मैं आज कुछ पहले टिप देती हूँ आपको। सबसे पहले भी तो आपको देखना चाहिए कि आप अपने ज़ौक़ को देखें। अगर आपके लिए लिखना फितरी अमर है, अल्फाज, अंदाज, जुमला, लवाज़मात वो शुरू से लेके एंड तक एक फ़्लो है, तो तरतीब बनती चली जाती है, तो आप में और दूसरे लोगों में सलाहियतों का थोड़ा सा फ़र्क है। और उस फ़र्क को आप पहचान के अगर लिखते हैं तो आप बहुत अच्छा लिख सकते हैं, चाहे वो किसी भी मौजू पे हो। अदरवाइज़ सिर्फ आपको अपने ही क्राइटेरिया में रह के तो लिखना चाहिए। और दूसरी बात ये कि ये सब के लिए मैं बताऊंगी कि ज़बरदस्ती राइटर बनने की कोशिश बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अभी मेरे पास एक फर्स्ट लेक्चर या सेकंड लेक्चर में बॉयज़ ग्रुप में से एक ने कहा था कि मैम आपका लेक्चर बहुत लंबा है, मैं नहीं सुन सकता, आप मुझे बस टिप्स एंड ट्रिक्स बता दें। तो मैं उस हवाले से ना गो थ्रू हो जाऊंगा, मैं कुछ ना कुछ कर लूँगा। तो ऐसा बंदा जो एक आध तहरीर लिख भी डाले तो वो उसे कंटिन्यू बुनियादों पर ज़्यादा अच्छा नहीं लिख पाएगा। उसमें लिखने की सलाहियत है, यानी कि जो लिखते हुए अच्छा महसूस करे, उसे लगे कि लिखना आसान है। अगर आपको असाइनमेंट करते हुए प्रॉब्लम आ रही है, आप सोच रहे हो कि मैं ज़बरदस्ती कर रहा हूँ, तो इसका मतलब है कि आप कंटेंट राइटर नहीं बन सकते। लिखना आपको अगर सुकून देता है तो इसका मतलब ये है कि आप एक अच्छे राइटर बन सकते हैं। दूसरी बात ये जो मैंने कल भी बताई थी आपको कि मुतालिया करता रहना चाहिए।
اور کیونکہ جب تک آپ لکھیں گے نہیں، پڑھیں گے نہیں، تب تک آپ اچھا لکھ نہیں سکتے. اچھا پڑھیں اور اچھا لکھیں. تیسری بات جو چیز ہے، اچھا آپ کے اندر اگر ابیلٹی ہے بھی، نیچرل ابیلٹی بھی ہے، تو پھر بھی آپ جو ہے اس کو لکھتے رہیں تاکہ آپ ایک سمت میں چلے جائیں. اور اچھا ایک اور چیز کہ ورڈ میں آپ لکھتے ہوئے جو ہے نا، جمیل نوری نستعلیق فونٹ آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنے ہیں. فونٹ کا سائز آپ 16 ہمیشہ رکھیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو گرامر آنی چاہیے اردو والوں کے لیے، رموزوں کا، اور انگلش والوں کے لیے پنکچویشن لازمی ہے. اس کے بعد ایک مضمون میں نے دیکھا ہے کہ ایک سم ٹائم میرے پاس ایسی اسائنمنٹ آتی ہے، نہ تو کاما ہوتا ہے نہ فل سٹاپ. آپ کو یہ بنیادی چیزیں لازمی سیکھنی چاہیے. اور ایکسکلیشن مارک یعنی کہ فجائیہ نشان کہاں پہ لگتا ہے، کاما کہاں پہ لگتا ہے، پیراگرافنگ کیسے ہوتی ہے، مضمون کی ابتدا کیسے ہوتی ہے، اختتام کیسے ہوتا ہے، ڈھانچہ کیسے بنتا ہے. یہ ساری چیزیں میں نے کل کے لیکچر میں بتائی ہیں. ان سب چیزوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے. اس کے علاوہ گرامر کے رولز کا آپ نے بہت خیال رکھنا ہے. آپ کے پاس ووکیبلری کا ایک ہونا چاہیے، ایک وسیع خزانہ ہونا چاہیے آپ کے پاس ووکیبلری کی. آپ کے پاس آپ کے مائنڈ میں بھی ہو اور آپ کے لیپ ٹاپ یا ہو اس میں بھی. اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو ایک اور چیز میرے مائنڈ میں آئی ہے کہ جب بھی آپ کے مائنڈ میں کوئی چیز، کوئی نقطہ ذہن میں آئے، کوئی عمدہ خیال پیدا ہو، چاہے وہ اٹھے ہوں، بیٹھے ہوں، لیٹے ہوں، آپ کوئی کام کر رہے ہوں، کیونکہ اچھے خیالات تب بھی آتے ہیں جب ہم کسی اور کام میں بزی ہوتے ہیں. اس کے لیے آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے سب سے پہلے اٹھنا ہے، اس کے جو ہے مرکزی خیال کو آپ نے ریٹن میں لکھ لینا ہے، ورنہ وہ آئیڈیا غائب ہو جائے گا بادل کی طرح. بس اگر کوئی خیال ذہن میں پیدا نہ بھی ہو تو ہر شخص کا، کیونکہ تخیل اتنا جو ہے وسیع نہیں ہوتا، اور لکھنے کی مشق جو ہے آپ کے خیالات کو مزید نکھارتی رہے گی. اور ایک اور چیز، جب آپ لکھیں جملے چھوٹے ہوں، سادہ ہوں، مشکل اور پیچیدہ زبان یوز نہیں کریں. سادہ زبان پڑھنے میں بھی آسان ہوتی ہے. وہ ایک پرانا زمانہ تھا جب مرزا رجب علی بیگ کی زبان لکھی جاتی تھی واقعی. اور پھر اس کے بعد اس زبان کو جو ہے کہاں سے چینج ہوا، ہاں سر سید، آزاد، شبلی، ڈپٹی، نذیر احمد، حالی وغیرہ یہ لوگ آئے اردو میں. ان لوگوں نے سادی سلیس لکھنی شروع کی، اور یہ تھی کچھ لکھنے کے لیے بنیادی باتیں تھیں. اور انشاءاللہ امید ہے جب آپ اس پہ محنت کریں گے آپ کو چیزیں اچھی لگنا شروع ہوں گی، آپ لکھیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سے لوگ لکھتے بھی ہیں، تعریف پہ خوش بھی ہو جاتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اپنے اندر سے عاجزی کا احساس کبھی غائب نہیں کرنا. یہ نہیں کرنا کہ میں بہت اچھا رائٹر بن گیا ہوں، میں بہت اچھا کمانے لگ گیا ہوں، کنٹینٹ رائٹر بن گیا ہوں، میں پراؤڈ ہو جاتا ہوں. ٹھیک ہے، اس چیز پہ آپ نے دھیان رکھنا ہے. اس کے ساتھ میں نے کچھ نیچے یہاں پہ آپ کو نظر آ رہی ہوں گی کس طرح کچھ ٹپس ہیں، کس طرح سے ہم کنٹینٹ ہائر کر سکتے ہیں. اور ابھی میں مزید اس کے بارے میں پورا لیکچر دینے جا رہی ہوں، تو آپ اس سب کا خیال رکھیے گا. اچھا، یہ سامنے اسکرین پہ آپ کو ایک کور لیٹر نظر آ رہا ہوگا. اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ اس طرح سے آپ اپنا کور لیٹر بنا لیں گے. تو ایک جسٹ سیمپل ہے. آج کے آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے اس طرح سے ایک کور لیٹر بنانا ہے. کور لیٹر بنا کے اس میں اگر آپ کا اپ ورک کا اکاؤنٹ ہے نہیں ہے تو لنکڈ ان کا تو لازمی آپ نے اکاؤنٹ بنا لینا ہے نا. آج میں نے اس کا پروسیس بھی اور ساری چیز پہ اس میں اہم چیزیں بھی آپ کو بہت آسان ہے لنکڈ ان کا اکاؤنٹ بنانا. آپ اس کے لیے گوگل سے بھی تھوڑی سی ہیلپ لے سکتے ہیں، یوٹیوب سے بھی ہیلپ لے سکتے ہیں. آپ لنکڈ ان کا اکاؤنٹ بنائیں. اور ایک اور ویب سائٹ جو میں بتانے جا رہی ہوں آج، اس کا اکاؤنٹ بنائیں. اور آپ کی آج کی اسائنمنٹ یہ ہے، میں اسائنمنٹ پہلے بتا دیتی ہوں اور لیکچر میں بعد میں دے رہی ہوں. اسائنمنٹ یہ ہے کہ آپ نے کل تک آپ نے ایک کلائنٹ کو سرچ کرنا ہے، کلائنٹ سے سرچ کرنا ہے، چاہے آرڈر آپ کو ملے نہ ملے، اس سے اپنی کورسپونڈنس کرنی ہے اور مجھے اس کے پروف دینے ہیں. یہ والا کور لیٹر اٹھانا ہے. ڈفرینٹ ویب سائٹس پہ جائیں، جہاں بھی یہ ساری چیزیں میں بتاؤں گی آپ نے اس کا کرنا کیا ہے. لیکن آپ کا اسائنمنٹ میں اینڈ پہ بھی بتا دوں گی اور ابھی بھی میں بتا دیتی ہوں آپ کو
کہ آپ نے یہ چیز کرنی ہے اسائنمنٹ میں۔ تو چلیے اب میں نیکسٹ میں لیکچر کی طرف آ رہی ہوں، اور لیکچر کے اینڈ پہ ایک دفعہ پھر اسائنمنٹ کا بتاؤں گی، لیکن اس لیٹر کو مائنڈ میں رکھیے گا، یہ میں نے پہلے ہی آپ کو دکھا دیا ہے، اور آپ کی اسکرین پہ آپ کو پتہ چل گیا ہوگا۔ آپ نے سیم اس طرح کا نہیں لکھنا، آپ سرچ کر لیں گے، صرف میں نے مین چیزیں لکھی ہیں کہ آپ اس طرح سے بنا سکتے ہو، ٹھیک ہے۔